السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. ماں صاحب کیا حال ہے سی؟ پتی صاحب رب سونے دا بڑا کرم ہے، آج تو سات سو بھائی آدھے سال دیاڑے میں کی ہوں جی آپ بالکل لیکن تو آدھی محبت دی شیکی آئی سجنا نال گفتگو دی شیکی آئی گفتگو نہ سی گفتگو میرے مگر بڑا اوکھا لفظ نکلتا ہے مہربانی کرنا ہے میں کہ چلو جی مدد کلیم سائیں اس نے منالی بات لا لے بالکل سی دنیا جان دے کام کار بھی ہیں سائیں اس تو دے رہاں دے جی ہر جی ایک اصل جی جی گا لینا جی ڈھک کم میرے جی میں وعدے جی میں جی اس کا انہوں دیانت داری نال ادا کریں دے ہیں بالکل عبداللطیف بٹی صاحب وہ این سمجھو بھئی اے اپنے آپ میں خوشی ہوں بلا شاید اچھا تو سوہاں خیر پڑھے لکھے بندے ہوں میں تا جاتا جاتا تھوڑا بہت سی زیادہ پڑھے لکھے ایسا نہیں کہیں نہیں اللہ دے تو آدھا ان سمجھو محبت دی گا دے حضران دیو بھائی ہر بندہ اسے طرح آج جیس ران رہے اللہ تو انہوں سلامت رکھے مہربانی کاری جیڑا کام اچھا کریں گے نہیں دیکھ جی تین آن جیتی وہ سٹو ایک خوشی نکل دی واہ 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 جی غلاب دے پھولی تو خوشبو نکل دی سبحان اللہ تو اس کام اچھا خوشی نکل دی واہ وہ خوشی بندے نو بے اور موڑ ایک گل اپنی ذات تو جسے لئے وطن تے آن دی ہے وسیب تے آن دی ہے اس خشبو دے رنگی وکھرے ہوں دی ہے اس خشبو ہی وکھری ہوں دی ہے یہ دا سنا پی وکھر ہوں اور اس ساری خشبو پوری دنیا کو نظر آن دی ہے آج کل ہے نا یہ موسم پینڈ دا سادے وسیب اللہ دے فضل نال یہ توفہ ہی آن کھجیاں کھجوران جی آجی آجی شریک ہوں دیا سی جلے کھجی دے چار کھڑوں آن پہلے چنگے بلا یوں ہو گیا تو تا تین اڑ نظر دار اقتدار اختیاری ہی دیش آئے جی دھیر اکتے ونن تا موڑا سان تین اڑ جیتی نہیں سمجھ ہون جنرل پرویز مشرف سائیں کونج کے ہاتھ رکھے ہیں جیڑے پیکج آجی بے خود انہیں خبریں سی یا اعلان ہی ہو ہے تو سائیں تو انہیں سارے میرے وزے بھی سنے صحیح عرض پہ ہر بندہ اپنے اختیار دی حدود چ رہے اور وہ پہلی جڑی گل اُدھے دل چ ہوئے اُدھے عمل چ ظاہر ہوئے کہ وہ پاکستان دی خدمت واسطے بالکل ٹھیک گل ہے بڑی تم یہ جی شاید نا مائکرو فون جی تھے مائیں تے تو ساں اپنی تعریفیں شروع کروں سنن والے ہن ٹیلی فون کر رہے کیا بچے کریں گے بالکل صحیح نا 50 سال دے سادے لیٹاں جڑی ہن نکل دیاں پئیاں خوشحالی واسطے ترقی واسطے سادی یہ ہے کہ اسا گل جڑی ہے محنت صدر جنرل پرویز مشرف سائیں اپنی تقریر اچھی ہر تقریر اچھی جا جا پہلی ہوئی اس تو پہلی ہوں نا گل کی تھی پہ اچھا پاکستان بات سے کیڑا کیڑا پیدا کر سکتے ہیں ایک تو بھامے ذرا جی تنگی آو جی کوئی حاصل نہیں صحیح بات ہے قوم اند امتحان ہوں نا ترقی خوشحالی واسطے قربانیاں دے ہوئی ہیں بلکل ٹھیک جتنے اقتدار اس پہاڑ سے چڑھ دے گئے سانو کرکائی کیتی گا ہون خزانہ خالی ہر شہ خالی ہون آ محنت کیتی گا بڑی سنے منا کیتی ہاں چھرے بھائی اہ مائن 3 سال دی محنت زائیو نہیں ہوں منڈے منی انشاءاللہ پوری قوم نال ہے صحیح گالے ہر بندہ چاندہ ہے بھائی ہر بندے دے حق پکنوں دیڑنو نو ملنے بلکل توری گال ہوا سی جنہوں اٹا تے گھو تے پیٹرول ہندے بارے ایک ایک روپے دا انہوں نے بلا دسا ہے کہ ملکی سطح دے جی جا کتنا فرق بانی گنو تو اربے روپے دا فرق ہونا پہ خزانے دے ہوتے سادے کو جی لائی آندہ وادہ سے بلکل بھلی آئی کرے کڑکائی کر کے اپنی بھلی آئی تا کریں بلکل جی قوم تا ہرے لے قربانی دیتی جی جی اور یہ حق آل بار بار صدر جنرل پرویز مشرف سائیں کی تھی بھئی ہون انشاءاللہ جیٹھے تو ساں آوک برداشت کرے سو خود تو انہوں سلا سامنے نظر صحیح گل ہے ساری قوم پوری دے بھائی سی وفاداری تا ملک دنال وفاداری ملک دنال ہمدردی موجود ہے بھائی بالکل صرف کمی ہے تا سارے لیڈران دی جی وہ ماشاءاللہ بہتر ہن جڑے پیکج آئینی بن گئے جی جی ہر گل دا قانون قاعدہ قواعد ہوندا ہے نا جی جی ہے نا بالکل ٹھیک ہے پہلے جو بندہ قمیض پاوے تو پہلے گرمین آندا ہے نا جی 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 بندے نو آپ شناخت ہووے اوہے بندے ہون موڑ اگا گالی سارے تجھے میں باری آن دی پی بلکل اگا گالی مائندے چوننے نشا جی جی وہی
ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵਤਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਵਫਾਦਾਰ ਹੋ ਜੀ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਐ ਨਹੀਂ ਪੈ ਕੇ ਜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸ ਰਾਤ ਸੁਣਵੇਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਹੀਪ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਜੀ ਅੱਜ ਸਜਣੇ ਕੋ ਪਤਾ ਵੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਦੱਸਾ ਵੀ ਦਿਉ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿ ਅੱਜ ਵਾਰ ਐਤਵਾਰ ਦਾ ਜੀ ਤਰਾਇ ਜਮਾਦੀਉਲ ਵਲੇ 14 ਜੁਲਾਈ ਤੇ 3 ਅਹਾਰ ਦੀ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆਈਟਮ ਹੈ ਸਾਡਾ ਸਜਣਾ ਦੀ ਖਾਦਰ ਉਹ ਹੈ ਸੀ ਆਈਨੀ ਪੈਕੇਜ ਬਾਰੇ ਤਸ ਰਾਤ ਤੇ ਤਸ ਰਾਤ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਸੈਨ ਸੈਦ ਸਲੀਮ ਬੁਖਾਰੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਵਕੀਲ ਬਰਾਦਰੀ ਨਾਲ ਐਡਵੋਕੇਟ ਜੀ ਜੇ ਇਹ ਤਸ ਰਾਤ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਸੀ ਸੈਦ ਸਲੀਮ ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਐਡਵੋਕੇਟ ਹੋਣਾ ਦੇ ਆਈਨੀ ਪੈਕੇਜ ਬਾਰੇ ਤਾਲੀਮ ਕਿਤਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਹੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਨਾ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਭਜਨ ਬੱਜੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਗਏ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਹੁਕਮਾਂ ਤੇ ਅੰਗਾਰੇ ਕੌਣ ਦਰੇ ਹੈ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੁੱਤੀਆਂ ਕੌਣ ਸੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਰਨ ਤੋਂ ਹੀ ਆਦਿਸ ਵਾਹ ਇਹ ਇਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੋਧ ਕੀਤਾ ਦੁੱਖ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਫਰੇਬ ਕੀਤਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝੋ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਕੁੱਲ ਮੁਖਤਿਆਰ ਬਣਾ ਕੇ ਲੇਕਿਨ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਚੱਲਿਆ ਸੀ ਉਹ ਅਖੀਰ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਜੀ ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਖਲੂਕ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਇਨਸਾਨੀ ਰਵੱਈਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰਦੀ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਹਿਦਾਇਤ ਆਪਣੇ ਵਸੇਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਪਣੇ ਦੀਨ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜੇ ਸਾਡੇ ਅਮਲਾਂ ਚੋਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸੁਣੀ ਕੱਢੀ ਪੈ ਕਰੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਜੀ ਹਾਂ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਡਾਕਟਰ ਸੁਣੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਗਏ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਅਕਰਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਵੱਧ ਕੇ ਤਾਲੀਮ ਕੌਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਲੇਕਿਨ ਦੁਨਿਆਵੀ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਆਪ ਨੇ ਖੁਦ ਫਰਮਾਏ ਕਿ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਹਰ ਮਰਦ ਤੇ ਔਰਤ ਦੇ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਜੀ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਚੇ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਦੇਖੋ ਨਾ ਸਿਮਰਜ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮੀ ਤਾਲੀਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਨਾ ਆਖਿਆ ਇਸਲਾਮ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪ ਨੇ ਬੇਨਤਾ ਵਕਤ ਦਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਸਾਇੰਸ ਤਰੱਕੀ ਕਰ ਗਈ ਇਹ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦਾ ਦੌਰ ਆ ਗਿਆ ਬੰਦੇ ਸਮਝਣ ਲੱਗ ਗਏ ਸਾਡੇ ਬਾਲਣ ਦਾ ਹੀ ਤਾਂ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਉਹੀ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੀ ਸਹੀ ਮਾਨੇ ਚ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਸਕੇ ਅੱਛਾ ਅੱਜ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਦੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬੜੇ ਪੱਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਰ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੁੰਦੇ ਆਵਾਜ਼ ਸਜਾਣਾ ਇੱਕ ਹੁੰਦੇ ਸਿਹਤ ਹਜ਼ਾਰ ਨਿਮਤ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂਗ ਵੀ ਹੋ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਅਗਰ ਜਾ ਦਿਓ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸੱਜਣੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਗੀਤ ਸੁਣਵਾ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁਣੋ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਬਾਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ਰ ਇਹ ਸ਼ਫਕਤ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਦਾ ਗੀਤ ਸੀ ਅੰਬਰ ਆਫਤਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਜੇ ਇਹ ਗੀਤ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਸੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਅੰਬਰ ਆਫਤਾਬ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਅੱਛਾ ਇਹ ਗੀਤ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਨਾ ਜੀ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦਿਨ ਬਈ ਕੌਮੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਕਰਕਾਈ ਕਰਕੇ ਅਟੰਗ ਰਾਤ ਇਹ ਹੋ ਜਨਲ ਰਦੀਪ ਤੇ ਕਾਫੀ ਰਲਾ ਹੈ ਵਾਹ ਕਾਬੂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਨ ਹੋਲੂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਜੀ ਸਰਦੀ ਬਨੇ ਲੱਗਦੀ ਅਸੀਂ ਮਾਤਾ ਬਿਲਕੁਲ ملتانی چودھری عبدل باسط سجاد احمد طاہر فاروق مشکور عباس دکھی اللہ نے سوکھا کرے دیر اخلاط غلام مجتبہ مسکانی طارق شہزاد مسکانی اسامہ مصطفیٰ اچھا بھائی گل من جی خالد محمود گیلانی صاحب بچن اتنا میرا خیال ہے آواز خزانہ سنبھال لی جی ہاں بالکل سی آج تو پرانے ریت بچن سارے اچھا ایک چیت مائک نہیں آئی ہے سی اچھا اے راجن پور دے سارے پرانے سننے والے سنتین حفیظ انجم احسان بھٹی تے سید عابد علی اختر اچھا اسلام دعا تو نائن وعلیکم السلام رفیق مہربانی بالکل جناب نارے چھادا ہی ہے پورا بالکل بالکل سی اچھا ہوں سارا یہ پروگرام ہے آواز خزانہ جو پہلے میں عرض کیتے شروع ہے جی کلام شاعر با زبان شاعر جی میں ہوندے سارا جڑے اج دے جڑے شاعر نو ہیں مشتاق سب کر واہ اول گل کے سنو سی بالکل مدتیں بعد بہاراں ولن وسدا پے تھل سارا ہن تا والا رب دے ناں تے والا ساں ول یارا اتنا دساں کیڑی گالوں ول نہ پھیرا پایو ساڈی جھوک اجاڑ تے ساں ول کہندی جھوک وسایو تن من ساڈے لا کے بھاہی سستی دل ترسایو کیڑی گالوں ساکو ساول راہیں رول دکھایو اے جگ دنیا دے ٹوکاں تانے میں ہاب کرایو نبدی نہ ہے جے کر ساول دساں کیوں پئی لایو ایویں تے کو تھاں دی نہ ہے کر گئے جو دلدارا
ہن تاں والا رب دے ناں تے والا ساں وال یارا او یاد ای ساں وال آچا ہاوی تے کو چھوڑ نہ ویساں اوکی سوکی جیویں نبسی وستیں توڑ نبھیساں تو ہے تے بس تے دے باجو نہ کوئی یار بنے ساں تیری طرفوں ہر دکھڑے کو اپنا سکھ سمجھے ساں اپنے سر کو تیرے سر دا صدقہ ویل وٹے ساں اوے مردے جی دے رب دی قسم اے گل پئی تیت پلے ساں کیڑی گالوں دستاں سہی تو کر دے ڈھول وسارا ہن تاں والا رب دے ناں تے والا ساں وال یارا واہ جی واہ جی ہمارے سے بھی ایسا سننے پہ آتے اپنے بیرہ میں کچھ سننے پہ آتے آواز خزانہ دے سلسلے کلام شاعر بازوبان شاعر جی شاعر ہم مشتاق سب کر یہ جو اساں اج سنوے نا سی نظم جی یہ 1991 وچ پہلے بھی نشر کی چکے یہ ریکارڈنگ سارے ریڈیو پاکستان ملتان دی اج وقت دوبارہ اساں اپنے سجنا کو سنوائے تھے شاعر دا مشاہدہ ویکھو جی ہاں جی نصیب دی جی ہاں چونویں گل ہی ویکھو یہ رنگ زبان دا اک پیش کیتے نے انہاں دا حصہ ہے جی ہاں جی اچھا ہن ایک گیت پیش کرنے پئے سی جمیل پروانہ نصیر مستانہ دی آواز وچ لوک گیت ہے جی اول رل کے سنو سی جی واہ جی اسی یہ اساں سننے پئے سے گیت ہے لوک گیت جمیل پروانہ تے نصیر مستانہ دی آواز وچ ڈیوٹیوں میں چھو سبرینہ خان بھائی نا گھلن ٹیلی فون وصول کر کے چک لمبر 8715 لیاقت علی مدر حسین رزاق کے عالم سے انہیں فرمائش کی تھی حاضر سائیں شمس آباد کالونی تو رب نواز عبدالعزیز کے حسن نے فرمائش کی تھی اچھا محلہ نمی بھوئیں چوک شہدت امجد بھٹا صدیق عدنان تے یاسین رضا شاہ رکن عالم کالونی ملتان تو عبدالغفور بابا مردین یہ دن بڑے پرانے تو آدھے سنا نہ لے ہیں سائیں جی اللہ تو سلامت رکھے اے دونا اے نہیں ہیں سیدھا جن پور تو عابد پٹھان تے زاہد پٹھان جی اللہ انہوں اللہ دی امان اللہ دی امان بالکل ٹھیک جی اچھا گال اے مار صاحب انہیں جی گال بات ہی نہیں پہلی میرے ایک حدیث یاد آ گئی جی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو انسان دی اک چ نکلن والے دو ہنجو ڈاڑے پسند ہیں بالکل اللہ تعالیٰ کو وہ ہنج پسند ہے جی ہوں خوف نکلے اور دوجا وہ کترا یا وہ ہنج جی اللہ کے راہ نکلے قربانی جی جی اور اللہ تعالیٰ فورن وال دعا بھی قبول کریں گے سارے بھی دعائیں قبول نہیں تھیں ہاں او دی وجہ نا میں اپنے عمل ویکھاں پہلے تاں گل کراں نا بالکل او تے سب دی سندا ہے میرے عملے چ گل ہے جو میری سنے بس میں تے اپنی گل بالکل ٹھیک اچھا ایک خوبصورت گیت تہاڈی خاطر تے سجن دی خاطر تیار ہے سی بالکل تاکہ سمیر وی دا گیت ہے شہزادہ آصف علی دی آواز ہے واہ واہ جی واہ جے ایک گیت سنے پے سی قربان جان مہدی لکھا ہی کو ساقی سمیر بھی ہونا ہے اور آواز ہی شہزادہ آصف علی گیلانی بھی اے ڈیوٹی روم میں چوائیں ٹیلی فون جی روک وینس مار محمد اظہر مار اللہ دیوایا مار نظر محمد سے غلام اصغر کروڑ پکا میر پورٹیشن تو مار عاشق محمد جی حسن آباد گیٹ نمبر ایک خانے وار روڈ ملتان تو ظفر اقبال اے ہن ساجد رحیم آصف رحیم طاہر رحیم تنویر رحیم قسم دے علی اچھا جام باندھ ہے بڑی مہربانی سن سارے دا شکریہ سی بہت بہت شکریہ ماسٹر دیکھو ماشاءاللہ تساں ای ویلے کتنی سونی خوبصورت والی صحت اللہ تعالی نے دوگڑی کی تساں کو بلا مطلب ہے کہ قائم وی رکھے اللہ لاکھ لاکھ شکر سن کئی نیم سین عبد اللطیف بھٹی سن جیڑی رب دی طرفوں دان سی جی جی وطن ہے دھرتی ہے صحت واہ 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 ہر او نعمت جیڑی اللہ سنگ دتی او دی عطا ہے بالکل تے ای حوالے نال پچھے اج اساں پروگرام ویسے بھی سناونا ہا جی صحت دا نعمت صحیح اندے وچ اج اساں ایک انٹرویو سنوائیں پے ڈاکٹر زبیر شاہین صاحب دا اور ٹی بی دیاں علامتاں تے وجوہات بارے وڈے ٹاپ جی جی وڈا ٹاپ جی اج صحیح اول سنو صحت ہزار نعمت کے سلسلے کے اج سارے اسٹوڈیو کے مہمان ہیں جناب ڈاکٹر محمد زبیر شاہین صاحب جڑے کہ
امراض سینہ اور ساہ دے مرضاں دے ماہر اور ایسوسیٹ پروفیسر ہیں مسٹر ہسپتال ملتان دے وچ ڈاکٹر میں تکوں خوش ہاں جی اسی اے اسا ایک انٹرویو سنے پیا تے ڈاکٹر محمد زبیر شاہین صاحب دا شریک گفتگو ہن خورشید احمد ملک صاحب تے اے بڑی مطلب بیماری کوئی ہوے جی جی بندے دی صحت نو لے جاندی بالکل اور یہ جڑا تپ دیکھ کے ہوتا بخار ہے یہ تو بڑی اوتری بیماری ہے یہ بڑی ڈینجر ناک بیماری ہے بات ڈینجر ناک مطلب خطرناک جی اجی اچھا سان یہ ناک ہے چک نمبر 70 ڈبلیو بی مترو تو مشتاق احمد کامران محمد توصیف غفار مار عابد مار لیاقت محمد شہید جی کچا پھو چک نمبر 22 ڈار اسحاق سنپال پرویز سنپال اکرم سنپال وسیم سنپال واہ بڑی مہربانی سارے سجن سر نال مطلب بیٹھن تھے آواز سن دے بیٹھن ٹیلی فون کرن دے بیٹھن وہ نہ سا اے نہیں سمجھو نا بھائی سادی پرے جی لگی تھا واہ اتھے اپنے پرے بنائی بیٹھے لوگ دی بات ہے نا سائیں لگن خوش رکھ تواڈی تے بہت پرانی سنگت نا سینا جی بالکل صحیح فرمایا اللہ قائم رکھے الہی اچھا ہوں تو کو ایک گیت سنوانے پے اسی نجیب اللہ نازش دا لکھیا ہویا ہے واہ ڈا سونا گیت ہے گلناز جبی دی آواز ہے واہ جی واہ جا یہ گیت سن دے پے سی تو تا وفا کرے ہاں گل صحیح ہے صحیح نجیب اللہ نازش شیر دا لکھیا ہویا ہے تے گلناز جبی دی آواز ہے جی گھڑی ہن ماس تا کوئی نہیں ہے کہ تساں پروگرام کر رہے ہو ہاں مو کہوں گل صحیح ہے بل پچھے سجنے کو جاوے کہ نہیں جی دے نال ہی سارے اج دے پروگرام دا ویلا مک گیا اللہ تعالیٰ ساکوں سارے سجنوں کو سارے ملک سے سارے قوم کو اپنی امانت رکھے خط لکھنے واسطے میں اپنے سجنوں کو پتہ دس دیواں انچارج پروگرام جمہور دی آواز معرفت اسٹیشن ڈائریکٹر ریڈیو پاکستان ملتان کل اساں 7:12 تے ان شاء اللہ بل حاضر کی سوں ماری اللہ حافظ پاکستان زندہ باد